السلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا نبي الله وعلى آلك وصحابك سيدي يا نور الله حضرت اپنے بخش کے ہجری سرکاروں کے تلے دولت سے شب جمعہ شوال کا پہلا شب جمعہ اور دعا کل امت مسلمہ کے لیے امت مدینہ کے لیے سنیں بھی اور سنائیں بھی آمین بھی کہیں جزاک اللہ خیر ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه يا رب العالمين يا رحم الراحمين ولا كريم اپنے اقبر اقبر جلاوت کی سب کو اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے آمین سب کا ثواب حضور نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار ارب و عجم سرکار دو عالم نور مجسم شفیع صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عالیہ تحفہ نذرانہ پیش کرتے ہیں قبول فرمائے آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام آبا و اجداد والدین کریمین شریفین طیبین طاہرین تمام ازواج مطہرات امہات المؤمنین تمام اولاد پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے حضرات حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام صحابی صحابیات تابعین تبع تابعین جمیع ائمہ کرام مجتہدین بزرگان دین اولیاء ارزاق سب کے روح درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں قبول فرمائے حضور محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز لامکانی الشیخ سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے اقص الخاص مرکز انوار و تجلیات منبع فیوض و برکات حضور سیدی فیض عالم حضرت بارگاہ زنجی بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے حضرت شیخ ہندی رحمۃ اللہ علیہ حضرت شیخ لطفی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے سلطان سلطان الہند خواجہ خالدان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائے حاضرین و سامعین کے جتنے اعزاء اقربا والدین اساتذہ مشائخ پردہ فرما کے سب کو پیش کرتے ہیں قبول فرمائے خصوصاً مولا کریم شہدائے فلسطین کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرمائے جبھی مسلمین مسلمات مطمئن مطمئنات اس دنیا سے پردہ فرما کے سب کو پیش کرتے ہیں قبول فرمائے رب العالمین ہم سب کے سغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما نیک اعمال کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین ہم سب کی حاضری حضور سیدی داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں قبول فرما حضور فیض عالم کی چوکھٹ کا سب کا سب کی نیک حاجات کو پورا فرما جائز تمناؤں کو پورا فرما جن دوستوں بزرگوں نے دعاؤں کے لیے کہا سب کے حق میں ہماری دعائیں قبول فرما کریم اپنے فضل و کرم سے بیماروں کو شفا عطا فرما جن بیماروں کی شفا یابی کے لیے کہا گیا سب کو ظاہری باطنی جسمانی روحانی امراض سے خلاصی عطا فرما بے اولادوں کو نرینا اولاد عطا فرما اولاد والوں کو اولاد کی خوشیاں نصیب فرما والدین بچے بچیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں بہتر اسباب پیدا فرما بے روزگاروں کو حلال کی فراخ روزی عطا فرما مقروضوں کو قرضے سے خلاصی نصیب فرما بے گناہ قیدیوں کو رہائی عطا فرما جن طلباء اور طالبات نے امتحانات دینے ہیں سب کو کامیابی عطا فرما ہم سب کو دنیا و آخرت کے امتحانات میں سرخروئی عطا فرما عذاب دنیا عذاب آخرت سے محفوظ فرما شر نفس اور شر شیطان سے محفوظ فرما اسلام پر استقامت عطا فرما خاتم بالایمان عطا فرما یا رب العالمین اولیاء کرام کا صدقہ وطن عزیز پاکستان کی خیر فرما ہر قسم کے اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرما سازشوں سے محفوظ فرما وطن عزیز پاکستان کو امن و سکون کا گہوارہ فرما نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا گہوارہ فرما یا رب العالمین امت مسلمہ کے حال پر اپنا کرم فرما دنیا کے مظلوم مسلمانوں کی غیبی مدد فرما خصوصاً غزہ فلسطین و کشمیر کے مسلمانوں پر اپنا کرم فرما یہود و نصارہ ہندوؤں کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرما یا رب العالمین اسلام قبول بالا فرما اسلام کو غلبہ عطا فرما مسلم حکمرانوں کو غیرت ایمانی جرأت اسلامی عطا فرما آمین رب العالمین ہمیں اپنے مسلمان بھائیوں کی عملا مدد کرنے کی توفیق عطا فرما آمین اللہم ربنا تقبل منا بحق گنج بخش فیض عالم مظہرِ
سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. الله أكبر يا رسول الله. زندہ باد زندہ باد. شیخ مہدی شیخ لطفی سرکار داتا گنج بخش سرکار کے پہلے خلیفہ